السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فقال الله عز وجل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا يامركم ان تتخذوا الملائكه والنبيين اربابا ايامركم بالكفر بعد اذ انتم مسلمون سوره ال عمران الايه نمبر 80 ابھی اپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے وتعالى فرماتا ولا يامركم ان تتخذوا الملائكه والنبيين اربابا اور ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ وہ تمہیں فرشتوں اور نبیوں کو رب بنانے کا حکم دے انتم مسلمون کیا وہ تمہیں حکم دیں گے کفر کا جبکہ تم مسلمان ہو چکے ہو ہر نبی نے اپنی قوم کو توحید کی دعوت دی ہے شرک سے روکا ہے اللہ کی بندگی کی طرف بلایا ہے ایک اللہ کی طرف ایک اللہ کی بندگی اور عبادت کا حکم دیا ہے پھر یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نہ بلکہ نبیوں نے ربانی بننے کا حکم دیا ہے ایک اللہ کی بندگی کی تعلیم دی ہے اللہ کا ہو جانے رب کا ہو جانے کا حکم دیا ہے ربانی بن جاؤ یعنی اللہ والے بن جاؤ وہ تمہیں اس بات کا حکم نہیں دیں گے کہ تم فرشتوں اور نبیوں کو رب بنا لو یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ تمہیں کفر کی طرف بلائیں کفر کا حکم دیں جبکہ تم مسلمان ہو امام قرطبی رحمت اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ نصارہ کے یہاں یہ خرابی تھی کہ وہ فرشتوں اور نبیوں کو اتنا مقام دیتے تھے اتنی تعظیم کرتے تھے ان کا مقام اتنا بڑھاتے تھے کہ انہیں رب بنا لیتے تھے اللہ رب العالمین نے صورت توبہ کے اندر بیان فرمایا کہ احبارہم و من دور اللہ کہ ان لوگوں نے نصارہ نے اللہ کو چھوڑ کر کے اپنے درویشوں اماموں فقیروں مستحدوں کو رب بنا لیا تو وہ رب بناتے تھے اپنے اماموں کو بھی اور نبیوں کو بھی جو نبی توحید کا علم بردار بن کر کے آئے تھے توحید کی دعوت دینے والے بن کر آئے تھے لوگوں نے انہی کو معبود بنا لیا یہ کتنی بڑی بدقسمتی کی بات ہے یہ کتنی بڑی محرومی کی بات ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے منع فرمایا ہے کہ ہم کسی کو مخلوق کسی مخلوق کو رب بنائیں اللہ ہمارا رب ہے وہی معبود برحق ہے تنہا صرف اسی ہی کی عبادت کی جائے گی اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہیں ٹھہرایا جائے گا ہر نبی نے اپنی قوم کو توحید کی دعوت دی ہے شرک سے روکا ہے امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ ولا يأمرك ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا إذا هذا التفسير من ولا يأمركم بعبادة أحد غير الله لا نبي مرسل ولا ملك مقرب کوئی بھی نَبِي کوئی مقرب فرشتہ كوي نبی کوئی رسول کوئی فرشتہ تمہیں اللہ کے سوا کسی دوسرے کی عبادت کا حکم نہیں دے سکتا ہے یعنی ایسا نہیں ہوگا کہ تمہیں وہ کفر کی دعوت دے وہ توحید کے لیے آئے ہیں انبیاء توحید کے لیے آئے ہیں توحید کی طرف بلانے کے لیے آئے ہیں ایک اللہ کی بندگی کی دعوت دینے آئے ہیں شرک اور کفر سے روکنے کے لیے آئے ہیں ایسا نہیں ہوگا کیونکہ کی؟ کیوں کی جو شخص غیر اللہ کی طرف بلائے جو اللہ کی عبادت کے سوا دوسرے کی عبادت کی طرف بلائے غیر اللہ کی عبادت کی طرف بلائے تو اس نے کفر کی دعوت دی دیمان عبادت اللہ اور جتنے بھی انبیاء آئے ابن کثیر رحم اللہ کہتے ہیں تفسیر میں سارے نبیوں نے ایمان کی طرف ایمان کا حکم دیا ہے ایمان کی طرف بلایا ہے توحید کی طرف بلایا ہے ایمان کی طرف بلایا کیا مطلب ہے کہا وہ ہے عبادت اللہ وحده لاشریک لہ لَا ایک اللہ کی بندگی ایک اللہ کی بندگی کی دعوت دی ہے کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ اللہ کی بندگی میں اللہ کی عبادت میں کسی کو بھی شریک نہ ٹھہراؤ نہ کسی نبی کو نہ کسی ولی کو نہ کسی امام کو نہ کسی فقیر کو نہ فرشتوں کو کسی بھی مخلوق کو چاہے جتنا بھی درجہ وہ رکھتا ہو مقام رکھتا ہو وہ مخلوق ہے مخلوق کو جتنی بھی برتری اور فضیلت حاصل ہو وہ کبھی بھی معبود نہیں ہو سکتا ہے اللہ خالق ہے وہی معبود برحق ہے اور ہر نبی نے اسی توحید کی دعوت دی ہے حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے یہاں پر کئی آیات کو بیان فرمایا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ انبیاء کی آیت نمبر پچیس ہے وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ إِلَىٰ نُوحِ إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا نَا فَعْبُدُن اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ہم نے آپ سے پہلے جتنے بھی رسول کو بھیجا ہے ہم نے ہر رسول کی طرف یہ وہی بھیجی ہے کہ اللہ کے لئے کوئی معبود برحق نہیں ہے لہذا اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے ہر نبی نے یہی پیغام دیا کہ اللہ کی بندگی کرو اللہ تعالیٰ نے سورہ نحل میں فرمایا ولاقبہ الرسول عل احبود وش طب الطاغت ہم نے ہر امت میں ایک رسول بھیجا ہے ان کا کام کیا تھا کہ کی وہ اللہ کی بندگی کی طرف کی رسول آئے ان کا پیغام کیا تھا انبود اللہ کہ تم اللہ کی بندگی کرو ایک اللہ کی عبادت کرو وشط نب <التَّاغُوت> اور تعغ سے بچو شرک سے بچو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ زخرف کی آیت حیات نمبر ہے وَاسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسْلِنَا اَجَعَلْنَا مِنْ دُونِ الرحمن آلِهَةً يَعْبُدُونَ اللہ تبارک و تعالیٰ آلِهَةً يُعْبَدُونَ اَجَعَلْنَا مِنْ دُونِ الرحمن آلِهَةً يُعْبَدُونَ سورة زخروف میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا کہ آپ سے پہلے تمام رسولوں سے پوچھ لو کیا ہم نے اپنی ذات رحمان کے سوا ان کی عبادت کے لیے کسی اور کو مقرر کیا تھا نہیں مقرر کیا تھا سورہ انبیاء میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فرشتوں کی طرف سے خبر دیتا ہے کہ ووم یقینی فدا علی کا نجزی جہنم فدا علی نجی ابوالمین ان میں سے اگر کوئی کہہ دے کہ میں معبود ہوں فرشتوں میں سے اگر کوئی کہہ دے کہ میں معبود ہوں سوائے اللہ کے اگر کوئی کہہ دے میں معبود ہوں اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں اسے جہنم کی سزا دوں گا اور اسی طرح ہم ظالموں کو بدلا دیتے ہیں تو معبود صرف لب العالمین ہے وہی ہمارا خالق ہے وہی ہمارا معبود ہے شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ تفصیم لکھتے ہیں ولا یا مرکمن تخلمکت و نبی اربابا اور یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ تمہیں فرشتوں اور نبیوں کو رب بنانے کا حکم دے یہ تخصیص کے بعد تعمیم ہے ہے کیا مطلب ہے؟ یعنی وہ تمہیں نہ اپنی ذات کی عبادت کا حکم دیں گے اور نہ کسی بھی دوسری مخلوق کی عبادت کا حکم دیں گے چاہے وہ نبی ہوں چاہے فرشتے ہوں یا کوئی اور ہو بعد بن انتم مسلمون کیا وہ تمہارے مسلمان ہونے کے بعد بھی کفر کا حکم دیں گے یعنی ایسا نہیں ہو سکتا ہے جس کو نبوت کا شرف حاصل ہو اس سے کسی ایسی بات کا تصور بھی محال ہے مشکل ہے ارے انبیاء معصوم ہوتے ہیں انبیاء معصوم ہوتے ہیں گناہ نہیں کرتے تو کیسے وہ شرک اور کفر کی دعوت دیں گے یہ تو ہو ہی نہیں سکتا یہ ناممکن ہے محال ہے مشکل ہے جو شخص کسی نبی کی طرف اس قسم کی کوئی بات منصوب کرتا ہے وہ بہت بڑے گناہ کا بلکہ کفر کا ارتکاب کرتا ہے یعنی انبیاء پر یہ الزام لگا رہا ہے تو یہ بہت بڑا جرم ہے بہت بڑا کفر ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ سب کو نیکن لوگی توفیق ادا فرمائے امین رب العالمین وصل اللہ علیہ نبی محمد وصل اللہ علیہ وآلہ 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 و